السلام علیکم، میں شکیل آپ کو اپنے چینل شکیل پردیسی ویلاگز پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج سے میں ایک نیا سلسلہ شروع کر رہا ہوں کہ بہت سے ہمارے بھائی دوست جو سعودیہ میں مقیم ہیں، جب انہیں اپنے ملک پیسہ بھیجنا ہوتا ہے تو وہ ان کو ریٹس کا معلوم نہیں ہوتا کہ یہ ہم کس بینک سے بھیجیں، کس بینک سے ہمیں صحیح ریٹ ملے گا، یا کون سا بینک ہم سے کتنی فیس چارج کرتا ہے، یا کس بینک کا ریٹ کیا ہے۔ تو یہ ان کے لیے میں آج سے ایک نیا سلسلہ شروع کر رہا ہوں تاکہ ہمارے جو پاکستانی بھائی، انڈین، بنگلہ دیشی، نیپالی، سری لنکا کے جو دوست ہمارے یہاں پہ موجود ہیں، محنت مزدوری کرتے ہیں، اپنے وطن سے دور ہیں، بینک جانے سے پہلے دیکھ سکیں کہ ہمیں کس بینک میں جا کے پیسے بھیجنے ہیں، کون سا بینک ہمیں صحیح ریٹ دے رہا ہے، کون سا بینک ہم سے کتنی فیس چارج کر رہا ہے، کون سا بینک ہم سے پیسے چارج نہیں کر رہا۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ جو بھی یہ ویڈیو دیکھے گا اس کے بعد انشاءاللہ وہ اس سے کافی فائدہ ان کو ہوگا، تاکہ وہ اپنے گھر سے ہی انتخاب کر کے پھر بینک جائیں گے کہ ہمیں کس بینک سے پیسے اپنے ملک بھیجنے ہیں۔ ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ جو میرے چینل شکیل پردیسی ولاگز پر نئے ہیں، ان سے درخواست ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ شکریہ۔